न्यू अच्छी इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल WS इस्लामिक को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियोस अपलोडिंग आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। हज़रत जलालुद्दीन रूमी बड़ी शख्सियत हैं। उनके पास शाम को खादिम हाजिर होता था तो आप पूछते थे कि आज हमारे लंगर में कुछ बाकी है, कुछ रह गया, कि उनकी सीरत में है। तो अगर वो कहता है जनाब कि कुछ इतने पैसे या आटा या कोई चीज़ बच गई है, मौजूद है, तो फरमाते मौलाना रूमी गमगीन हो जाते, कहते कि आज मेरे घर से शद्दाद और फिरौन के घर की बू आ रही है, ये माल क्यों बचा? अर्ज करते हुजूर कोई मांगने वाला आया ही नहीं, कोई मुस्तहिक आया ही नहीं, तो चीज़ बच कर रह गई है, अब हम क्या कर सकते हैं? फरमाते कि नहीं, नमरूद और हामान के घर की मुझे खुशबू आ रही है, ये क्यों बचा? और जब कोई आकर ये कहता कि सरकार आज कुछ भी नहीं बचा, तो फरमाते कि आज मुझे कमली वाले के घर की खुशबू आ रही है। तो मुझे कहाँ की? जनाब कमली वाले के घर की खुशबू आ रही है। क्यों? इसलिए कि वो भी आपके घर में भी कुछ नहीं होता था, सब कुछ होते हुए। मैं ये अर्ज कर रहा था कि इस तबके को अल्लाह ने ला यालमून में शुमार किया, और जो गरीब तबका है, वस्बिर नफ्सका मअल्लज़ीना यदऊन रब्बहुम बिलगदात वल अशी युरीदून वजहा। यही देखिए क्या खिताब है मूसा अलैहिस्सलाम से और फिरौन के जिक्र किस अंदाज से है, और मैं उस गरीब तबके का जिक्र कर रहा हूं कुरान मजीद के हवाले से, जिसको मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला तालीम दे रहा है। वस्बिर नफ्सका मअल्लज़ीना, ऐ मेरे रसूल अपने आप को जमाए रख, मुत्तसिल रख, मअल्लज़ीना यदऊन रब्बहुम बिलगदात वल अशी, जो अपने रब को पुकारते हैं रात और दिन और सिर्फ उसकी रजा के तालिब हैं। तफसीरें उठाकर देख लें कि वो तबका कौन था। हजरत खबाब थे, जनाब अबू हुरैरा थे, हैं जी, अम्मार थे, बिलाल थे, सुहैब रूमी थे। ये वो तबका था जो गरीब तरीने हल्का सहाबा था, जिनके पास ना कोई खाने की रोटी थी। उलमा ने लिखा कि ये असहाबे सुफ़ा जो 70 आदमी वहां बैठा करते थे सरकार के जलवागाह के सामने, तो वहां जो बैठे रहते थे और जो टिकटिकी बांध कर दरवाजे की तरफ देखते रहते थे। कुछ पैसा नहीं था, न कोई खाने को, न ओढ़ने को, न बिछोना, कुछ भी नहीं, घर छोड़ कर आए थे। कौन घर छोड़ता है? कौन घर छोड़ता है? ये आजकल भी एक तबका है जो चंद दिनों के लिए घर छोड़ता है। तो आप ये न समझें कि ये भी उन सहाबा की इत्तिबा में छोड़ रहा है, उनकी शान और है जी, वो और शान है, ये और अंदाज है, इसके पीछे और बड़ी बातें हैं। अल्लाह करे कि सही नीयत हो तो हमें खुशी होगी। लेकिन उनको देखिए कि जो घर छोड़कर कमली वाले के दरवाजे पर बैठे, हुजूर ने उनको क्यों मना नहीं किया? मैं यहां एक बात करता हूं, भाई इधर देखो मुझे, मैं अब जाने वाला हूं, जा रहा हूं मैं। हुजूर ने उन्हें क्यों मना नहीं किया? अपना घर छोड़ा, अपने बाल बच्चे छोड़ दिए, मेरे दरवाजे पर क्यों बैठे? जाओ अपने घर। कोई हदीस मुझे बताएं कि सरकार ने उनको उठाया हो? नहीं उठाया।
بیٹھے رہے ساری عمر ہے جی. انہوں نے بھی کہا ہے جی کہ ہم اٹھنے والے نہیں ہیں. لا بٹھایا تیرے کوچے میں خدا نے ہم کو, لا بٹھایا تیرے کوچے میں خدا نے ہم کو, لا بٹھایا تیرے کوچے میں خدا نے ہم کو, نہ اٹھیں حشر بھی آئے جو اٹھانے ہم کو, نہ اٹھیں حشر بھی آئے جو اٹھانے. ہم نہیں اٹھنے والے. جنازہ بن کے اٹھیں گے, تمنا بن کے بیٹھے ہیں. ہم نہیں جانے والے, تمنا بن کے بیٹھے. تو حضور نے ان کو اٹھایا نہیں, جاؤ اپنے گھر بار جاؤ, سنبھالو بچوں کو دیکھو. آج جو کہتے ہیں تم جالی کے سامنے کیوں کھڑے ہوتے ہو, حضور ناپسند کرتے ہیں. وہاں اوپر آیت لکھی ہوئی ہے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. حالانکہ یہ بات نہیں ہے کہ کوئی وہاں کوئی گستاخی کے لیے اونچی آواز کرتا ہے. ہر آواز کا اونچا ہونا تو گستاخی نہیں ہے. تو جو تو تم گلے پھاڑ پھاڑ کر اللہ سے مانگتے ہو تو یہ اللہ کی گستاخی ہے. اللہ بڑا ہے کہ رسول بڑا ہے؟ اللہ خالق رسول ہے تو اتنے شور مچاتے ہو رو رو کے, چاہے کوئی دیوبندی ہے, چاہے کوئی بریلوی ہے, کوئی بھی ہے, روتے ہیں, آیتیں پڑھتے ہیں, رلاتے ہیں, کیا کیا دکھاتے ہیں, کیا کیا منظر دکھاتے ہیں. تو یہ اللہ کی گستاخی نہیں ہے. ارے حیا والوں کو دیکھا ہے میں نے, ہاں ہم نے بھی دیکھا ہے. تم تو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر چاند کو دیکھتے ہو, انہوں نے کبھی آسمان کی طرف رخ نہیں کیا, نظر نہیں اٹھائی. یہ مفتی صاحب کے بیٹھے ہیں, یہ مفتی ظہور اللہ, ان کے چچا مولانا فرید الدین صاحب, میں نے ان کو دیکھا ہے, مجھے یاد آ گئی بات. تو میں چھوٹا ہوتا تھا تو وہ مسجد سے, گولڈشی مسجد سے کئی مرتبہ نکلتے تھے باہر, تو میں نے کبھی ان کو آنکھ اٹھا کر اوپر دیکھتے نہیں دیکھا, ہمیشہ نظر نیچے زمین پر. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جو میں محسوس کر کے بیان کر رہا ہوں. یہ تو ایک آدمی تھا نا, تو یہ جو طبقہ ہے اس طرح کے صلحاء کا, تو انہوں نے اس کی ذات کی شرم کی وجہ سے اوپر کبھی دیکھا بھی نہیں. وہ لوگ تھے. آج علماء میں وہ طبقہ کہاں ہے؟ ہم نے وہ چہرے بھی دیکھے. تو حضور نے کبھی نہیں فرمایا کہ تم اٹھ جاؤ. تو جو اپنی ظاہری زندگی میں 24 گھنٹے بیٹھے ہوئے اصحاب صفہ کو نہیں کہتا کہ تم اٹھ جاؤ. تو آج جالی کے سامنے جو فقیر بن کر اس کی جالی کے سامنے اپنے دامن پھیلا کر کھڑے ہوتے ہیں, کیا آپ یہ توقع کوئی کر سکتا ہے جس کا دماغ حاضر ہو, جو عقل مند ہو, جو چبل نہ ہو؟ تو وہ کوئی یہ بار کیسٹیں جاتی ہیں, لوگ کہتے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آتی یہ کون سی زبان بول رہے ہیں, اس لیے میں مجبوراً بول رہا ہوں, کچھ نہ کچھ جملہ آ جائے گا. تو وہ جس وقت پھر ذرا شباب پہ آتا ہے نا مسئلہ, تو پھر نکل جاتے ہیں جملے. تو اس میں کبھی آپ نے نہیں فرمایا, کسی بیٹھے ہوئے کو نہیں فرمایا کہ تم اٹھ جاؤ.
یہ تو تمہارے گھر بھی کوئی آ جائے تم اٹھاتے ہو؟ جو اعتراض کرتا ہے وہ گھر سے کسی آئے کو اٹھاتا ہے یا دروازہ بند کرتا ہے یا کہتا ہے جاؤ دفع ہو جاؤ نکل جاؤ؟ تم اتنے تمیز والے ہو. بڑے اخلاق والے ہو، جس کے لیے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ کہ اے میرے محبوب تو اخلاق عظیمہ کی ان منازل رفیعہ پر فائز ہے کہ وہاں سے اوپر کوئی اخلاق کا درجہ نہیں ہے. میں نے تجھے وہ خلق عظیم دے کر بھیجا ہے. تو تم کیا سمجھتے ہو جو اس کی جالی کے سامنے جاتے ہیں حضور کی طبیعت پر بوجھ پڑتا ہے؟ تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، کہ تیری شان کے شایاں نہیں ایسا کرنا، کہ تیری شان کے شایاں نہیں ایسا کرنا، کہ تیری شان کے کہ تیری شان کے تیری شان کے شایاں نہیں ایسا. یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم، یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم، ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا، ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا، ساری امت کی شفاعت تنہا